पारा 4 का 10वां रुकू। बेशक अल्लाह ताला ने सुन लिया है उन लोगों का कौल का माने बोल, जिन्होंने यूँ कहा कि अल्लाह ताला ने मुफलिस है और हम मालदार है। देखो अल्लाह ताला बिल्कुल गरीब है, हम पैसे वाले हैं। इनका बात अल्लाह ताला ने सुन लिया। क्या? बेशक अल्लाह ताला ने सुन लिया है उन लोगों का कौल यानी बात, जिन्होंने यूँ कहा कि अल्लाह ताला मुफलिस है और हम मालदार हैं। हम उनके किए हुए को लिख रहे हैं। देखो कितने अंधे हैं। ये तुम पैदा होते वक्त तो नंगा आया था और नंगा ही चलेगा। बोलता है ये मालदार, हम पैसे वाले हैं, अल्लाह गरीब है। कितना बेवकूफ़ लोग हैं। और उनका अनबियाओं को नाक कत्ल करना भी, यानी पैगंबरों को जिसको चाहते हैं जिसको नहीं चाहते वो नाक कत्ल करते हैं। और हम कहेंगे कि चको आग का अजाब, जो ये काम करने की वजह से अल्लाह ताला तुमको सज़ा देंगे। देखो कुरान में तुमको समझाने के बाद भी अगर तुम गलती करोगे तो किसका नुकसान है? तुम्हारा ही नुकसान है, हमारा ही नुकसान है। अल्लाह माफ़ फरमाए। ये उन आमाल की वजह से है जो तुमने अपने हाथों समटे हैं। और ये अमर साबित है कि अल्लाह ताला बंदों पर जुल्म करने वाले नहीं। देखो अल्लाह ताला बंदों पर जुल्म नहीं करते। तुम नेकी करोगे तो उसको 10 गुना ज़्यादा करके तुमको सवाब देंगे। अगर तुम बदी करोगे तो उतना ही सज़ा देंगे जितना तुम बदी किया। यह अल्लाह का बड़ा रहम है। वह लोग ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमको हुक्म फरमाया था कि हम किसी पैगम्बर पर एतकाद ना लावे जब तक कि हमारे सामने मौज़ा, नज़र व नियाज खुदाबंदी का जाहिर ना करें। देखो ये पैगम्बरों को ऐसे उल्टे सुलटे बातें बोलते हैं कि तुम पैगम्बर करके नहीं मारेंगे जब तक कि कोई मौज़ा ना लाए। अल्लाह ताला ने हमको हुक्म फरमाया। देखो ये उल्टा बात है कि हम किसी पैगम्बर पर एतकाद ना लावे। एतकाद मतलब का भरोसा और साथ, जब तक कि हमारे सामने मौज़ा, नज़र व नियाज खुदाबंदी का जाहिर ना करे, उसको आग खा जावे। ये आग खा जावे यहाँ पर ये क्या मतलब, जहाँ पर आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे थे, आपस में लड़ बड़े थे जो शादियों के बारे में। तो उस टाइम पर जो नियाज था उनका एक पहाड़ पर रखते थे, जिसका मंजूर होता था वो आग खा जाता था, जिसको मंजूर नहीं था वो छूट जाता था। उस तरीके से 2 भाइयों के बीच में लड़ाई हो गया। उसका किस्सा अलग है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा तुमको इशारा दिया ताकि तुम क़ससुल अंबिया से इसका इल्म हासिल कर लो। ठीक है, यह मैं अपने तरफ से मिला दिया ताकि तुमको समझ में आ जाए। हमारे सामने मौज़ा, नज़र और नियाज खुदाबंदी का जाहिर ना करे कि उसको आग खा जाए। आप फरमा दिए। देखो आप हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपका लफ्ज़ से फरमा दिया यहाँ पर। हाँ फरमा दिए कि बाइकिन बहुत से पैगम्बर मुझसे पहले बहुत से दलाइल लेकर आए थे। देखो मुझसे पहले, हमारे पैगम्बर आने से पहले कितने पैगम्बर आए? 1,24,000 या 1,80,000 पैगम्बर आए। फिर उनको पहले बहुत से दलाइल लेकर आए और ख़ुद ये मौज़ा भी जो अभी तुम मांग रहे, जिसको तुम्हारे कह रहे हो तो तुमने उनको क्यों कत्ल किया था? वो लाने के बाद भी तुम उनको क्यों कत्ल किया? जैसा कि जिक्र अलैहिस्सलाम को उन्होंने कत्ल किया था। जिक्र अलैहिस्सलाम को उनको क्या किया? शहीद कर दिया था। और भी पैगम्बरों का, जितना कुरान में थोड़े सी पैगम्बरों का जिक्र है, 25 पैगम्बरों का, और भी इससे पहले क्या क्या गुजरा क्या मालूम है? अल्लाह बेहतर जानने वाला है। किस तरीके से तुम ऐसे मौज़ा मांगते हो, ऐसे मौज़ा इससे पहले के पैगम्बर तुमको ला के दिखाया, फिर भी तुम उन लोगों को क्यों कत्ल किया था? अगर तुम सच्चे हो सो अगर ये लोग आप देखो आप मतलब क्या, हमारे पैगम्बर और सो अगर ये लोग आपकी तकज़ीब करे तो बहुत से पैगम्बरों की जो आपसे पहले गुजरे हैं तकज़ीब की जा चुकी है, झुटला दिए। इससे तुमको ये लोग झूठा बोलते हैं तो आप गम मत करो। इससे पहले बहुत से पैगम्बर दुनिया में आए, उनको भी ये लोगों ने तकज़ीब किया।
اس لیے آپ غم مت کرو. ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہی ہے اللہ تعالیٰ. اگر یہ لوگ آپ کی تکذیب کرے تو بہت سے پیغمبروں کی جو آپ سے پہلے گزرے ہیں تکذیب کی جا چکی ہے، جو معجزات لے کر آئے تھے اور صحفے لے کر اور روشن کتاب لے کر. روشن کتاب کا 4 کے بارے میں قرآن میں بتایا، سورہ رعد میں بتایا. بہت سے پیغمبر آئے دنیا میں، بہت سے کتابیں نازل ہوئی ہیں، صحفے نازل ہوئی ہیں. معلوم ہے ابھی قرآن میں کیا ہم کو اشارہ دکھا دیتا ہے؟ صحفے کے بارے میں، 4 کتابوں کے بارے میں. لیکن یہاں کیا بولتے ہیں؟ جو معجزات لے کر آئے تھے، صحفے لے کر اور روشن کتابیں لے کر، کتاب لے کر. ہر جان کو موت کا مزہ چکنا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت. اور تم کو پورا پاداش تمہارے قیامتی کے روز ملے گا. اس دنیا میں تم کو زندگی مل گیا کر کے گھچل کر کے الٹے سلٹے باتیں، الٹے سلٹے کامیں مت کرو. کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑا ہو کے اس کا حساب تم کو دینا پڑے گا. اللہ ہمیں معاف فرمائے. تو جو شخص دوزخ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کیا گیا سو پورا کامیاب ہوا. آمین آمین ثم آمین. اور دنیا زندگی تو کچھ بھی نہیں، صرف دھوکے کا سودا ہے. دنیا کی زندگی کیا ہے؟ ایک دھوکے کا سودا ہے. دن رات گزرتے جاتی ہے، تم اسے بچہ بن کر بوڑھا ہو جاتا ہے اور تمہارے نام اعمال سے تم کو آگاہ کیا جاتا ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور دنیا زندگی تو کچھ بھی نہیں، صرف دھوکے کا سودا ہے. البتہ آگے اور آزمائے جاؤ گے. اللہ تعالیٰ آزماتا ہے تم کو تاکہ تم کو جنت ملے. ایسا ہی جنت نہیں ملتا ہے اپنے معلوم میں اور اپنی جانب میں. اور البتہ آگے کو اور سنو گے بہت سے باتیں دل آزری کی ان لوگوں سے جو تم سے پہلے کتاب دیے گئے ہیں، اور ان لوگوں سے جو کہ مشرک ہے، مطلب اس سے پہلے کتابیں ملے ان کے بارے میں بھی اور مشرکوں کے بارے میں بھی بہت سی باتیں تم سنو گے. اور البتہ اگر آگے کو اور سنو گے بہت سے باتیں دل آزری کی ان لوگوں سے جو تم سے پہلے کتاب دے گئے ہیں اور ان لوگوں سے جو کہ مشرک ہیں. اور اگر صبر کرو گے اور پرہیز رکھو گے تو یہ تاکید احکام میں سے ہے. دیکھو صبر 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 ہے، اور پیغمبر نے یہی بولا کہ صبر کرو، اللہ کے مدد کا انتظار کرو. اور اگر صبر کرو گے اور پرہیز رکھو گے تو یہ تاکید احکام میں سے ہے. اور جب کہ اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب سے ایک عہد لیا. اہل کتاب کا مطلب کیا ہے؟ قرآن کے آگے جو پیغمبر آئے، جو کتابیں نازل ہوئے، ان سے اہل کتاب سے یہ عہد لیا کہ اس کتاب کو عام لوگوں کے روبرو ظاہر کر دینا. یعنی اس ٹائم کے امت کو اس پیغمبر کے وہ کتاب کو عام لوگوں پر ظاہر کر دینا. جب ابھی اس قرآن کو ہم لوگوں نے عام لوگوں پر جس کو معلوم نہیں ان کو ظاہر کر دینا تاکہ وہ راہ پر لگ جائے. اور اس کو پوشیدہ مت کرنا، اس کو چھپا کے مت رکھنا. سو ان لوگوں نے اس کو پیغمبر اپنے پشت پھینک کے دیا. ان لوگوں نے وہ کتاب کے بارے میں ان لوگوں نے کیا کیا؟ پیٹ پھیر دیا. وہ باتوں کو پھیلایا نہیں. جو ہم ایک دوسرے کو علم سکھاؤ گے تو علم بڑھ جائے گا. فنی کو انی ولوالیا. اگر دین کا تم ایک آیت بھی سکھو تو دوسرے کو سکھانا. بولتے حدیث میں فنی کو انی ولوالیا. اگر دین کا ایک حرف بھی تم نے سیکھ لیا تو دوسرے کو سکھاؤ. وہ اہل کتاب انہوں نے کیا کیا؟ ان کتاب کو لوگوں کے سامنے ظاہر کرنے کے بجائے اس کو پشت پھینک دیا. تو اس بات سے ہم امت، ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کیا کہ نصیحت حاصل کرنا چاہیے. کس بات میں؟ اللہ تعالیٰ نے یہ بات کس لیے بتا دیا؟ تاکہ تم کو نصیحت ملے. ہم اس قرآن کو پڑھنا، لوگوں کو اس کا حکام پہنچا دینا. اور اس کے مقابل میں کم حقیقت معاوضہ لے لیا.
دیکھو ان اللہ کے حکام کے بدلے میں دنیا کا متاع قلیل لے لیا. سو بری چیز ہے جس کو لوگ لے رہے ہیں. یہ بری چیز ہے, یہ ختم ہو جائے گی. آج پیٹ بھر کے بریانی کھایا تو صبح کدھر کو جانا پڑے گا, ختم ہو جائے گا. دین ہمیشہ رہنے والی ہے. سو بری چیز ہے جس کو وہ لوگ لے رہے ہیں. جو لوگ ایسے ہیں کہ اپنے کردار بد کی پر جو خوش ہوتے ہیں اور جو نیک کام نہیں کیا اس پر چاہتے ہیں کہ ان کو تعریف ہو, سو ایسے شخص کو ہرگز مت خیال کرو کہ وہ خاص طور کے عذاب سے بچاؤ میں رہیں گے, بلکہ اور ان کو دردناک سزا ہوگی. جو لوگ ایسے ہیں کہ اپنے کردار بد پر خوشی ہوتے ہیں اور جو نیک کام نہیں کیا اس پر چاہتے ہیں کہ ان کو تعریف ہو, سو ایسے شخص کو ہرگز مت خیال کرو کہ وہ خاص طور کے عذاب سے بچاؤ میں رہیں گے, بلکہ اور ان کو دردناک سزا ہوگی. اللہ ہی کے لیے ہے سلطنت آسمانوں کی اور زمین کی. اللہ تعالیٰ ہر شے پر قدرت پورا رکھتے ہیں. دیکھو یہ زمین آسمان سب کچھ اللہ کا ہے. یہ اللہ کے کرسی کے نیچے سب کچھ آ گئے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اللہ کے لیے ہے سلطنت آسمانوں کی اور زمین کی. اللہ تعالیٰ ہر شے پر پورا قدرت ہر شے پر قدرت پورے رکھتے ہیں. یہاں تک 4واں پارے کا 10واں رکوع ختم ہو چکا. اگر اس بیان کے درمیان میں مجھ سے جو بھی غلطی ہو تو مجھے معاف فرمائے. وقل رب زدنی علما.